टिक टॉकर अली जट की वालदा की वीडियो देखकर दिल खून के आंसू रोया कि एक वो माँ जो कि ये कह रही है कि मेरे बेटे को इस चीज का नहीं पता था, उसने ये वीडियो तो बना दी लेकिन उसको नहीं पता था कि ये इतनी संगीन वीडियो होगी या इतना संगीन ये जुर्म होगा। बराए मेहरबानी मेरे बेटे को जेल से निकालें, मेरे बेटे के ऊपर मुकदमा ना दर्ज करें। जनाब, ये वीडियो आपने मुलाहिजा फरमाई होगी। इस वीडियो में एक माँ का जो चेहरा है वो बता रहा है कि वो अपने बेटे की वजह से कितनी ज्यादा परेशान है। जनाब, जब ये टिकटॉकर्स वीडियो बनाते हैं, इनको कम से कम एक चीज देखनी चाहिए कि जनाब क्या ये वीडियो जो मैं बना रहा हूं, ये वीडियो जो है वो जो लोग हैं उनको अच्छी लगेगी नहीं लगेगी, कंटेंट पॉजिटिव है नहीं है। लेकिन इन्होंने एक ऐसी संगीन जो है वो गलती कर डाली जिस पे जो है वो कोई कंप्रोमाइज नहीं है, जिसकी वजह से जो है वो मुसलमानों का जो जज्बात हैं वो मजरूह हुए हैं। इन्होंने एक आयत का जो है वो इस तरीके से नौज बिल्ला मजाक उड़ाया। और उसके बाद हमने देखा कि पाकिस्तान में उलमा कराम और वकला हजरात और पाकिस्तानी जो और कम्युनिटी है उन्होंने इस चीज के ऊपर एक्शन लिया और पाकिस्तान में मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होने लगे। जनाब, हमने देखा कि जैसे ही ये इस टिकटॉकर ने वीडियो डाली, उसके बाद ये टिकटॉकर मस्जिद में जाकर इत्तकाफ में बैठ गया। जब वहां पर बैठ जाता है तो ये शायद अपने आप को बचाने के लिए वहां पर मस्जिद का एक सहारा लेता है, लेकिन पुलिस ने इसको दौरान इत्तकाफ वहां से दबोच लिया। जनाब, सबसे पहली बात यह है कि जब भी कोई टिकटॉकर वीडियो बनाता है, कम अज कम उसके अंदर जो है वो क्रेडिबिलिटी चेक करनी चाहिए कि भाई ये टिकटॉकर किस तरह की वीडियो बना रहे हैं। हालिया हमने देखा था कि एक टिकटॉकर जो कि शैम्पू और साबुन से नहा रहा होता है और उसने जो है वो कमीज उतारी हुई होती है और जाके गाने लगाकर वो नहाना शुरू कर देता है, जो कि इंतहाई वल्गर कंटेंट था। और इसके अलावा पाकिस्तान में ऐसे कई कंटेंट क्रिएटर हैं जो डबल मीनिंग बातें करते हैं, बदतमीजी करते हैं, लड़कियों के साथ ऐसी बदतमीजी करते हैं, लेकिन वो कंटेंट पे छाए हुए हैं, वो टिकटॉक के ऊपर छाए हुए हैं। हालांकि ये कोई कंटेंट नहीं है बल्कि ये एक फजूल सी चीज है। और इसमें हमेशा मैंने देखा कि पाकिस्तान में जो है वो पॉजिटिव कंटेंट को जो है वो इग्नोर किया जाता है, जो नेगेटिव कंटेंट होता है उसको उठाकर जो है ना स्टार बनाकर पेश किया जाता है। जनाब, मैंने और भी इस तरह के काफी कंटेंट क्रिएटर देखे, लेकिन एक चीज मैं आपको बताता जाऊं कि हमारे यहाँ सबसे जो मेजर चीज है वो है जहालत, लेक ऑफ एजुकेशन। जब लेक ऑफ एजुकेशन होगी तो फिर इस तरह के काफी सारे लोग जो है वो फिर ये बनाना शुरू कर देंगे। जनाब, रमजान शरीफ में जबकि मुसलमानों का जो एक मुकद्दस महीना है, उस महीने के अंदर इन लोगों ने ऐसी संगीन गलती कर डाली। अब इस गलती का जो है वो खमियाजा भुगत रहे हैं, लेकिन एक माँ का क्या कसूर है, एक माँ का क्या कसूर है कि और इसका बाप जो है वो सुनने में आया दुबई रहता है और ये तीन भाई है और तीनों ही टिकटॉक बनाते हैं। और इस टिकटॉक बनाने के साथ साथ जो है वो अपने इलाके में ये काफी ज्यादा मशहूर थे। अब लोग इनको स्टार कहते थे, लेकिन स्टार की हालत ये है कि उसको ये नहीं पता कि नौज बिल्ला मैंने कुरान पाक की आयत की जो है वो बेहुरमती की है, लेकिन इस चीज का इसको कोई इल्म नहीं है और ये लगा हुआ है और इस तरह आज जो है वो जेल में बैठा हुआ है। यकीनन ये एक तकलीफ दे मरहला होता है माँ बाप के लिए, लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि जो माँ बाप हैं उनको अपने बच्चों पर नजर रखनी चाहिए। जनाब, नजर कैसे रखनी चाहिए ये कुछ मैं आपको ये चीजें बता देता हूँ, उसके बाद जो है वो आप भी अपने बच्चों के ऊपर नजर रखें। सबसे पहली बात तो यह है कि आप अपने बच्चों के मोबाइल खुद देखा करें। क्या वो जो मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं उसके अंदर जो मटेरियल देख रहे हैं, क्या वो मटेरियल देखने वाला है, या जिस तरीके से वो जो है वो कोई ऐसा कंटेंट तो नहीं देख रहे जैसा कि डार्क वेब हो गया, जैसा कि इस तरह का जो है वो गेमिंग ऐप हो गई, जिस गैम्बलिंग ऐप हो गई। वो हमने देखा डक्की जो है वो आपके सामने अंदर बैठा था काफी टाइम, और इस तरह के कंटेंट तो नहीं देख रहे। कहीं आपका बच्चा जो है वो कोई जो है वो गैर मजहब कंटेंट तो नहीं देख रहा, कहीं वो जो है वो गलत वीडियोस तो नहीं देख रहा। ये सारी चीजें आपको देखनी चाहिए। क्या अली जट या इसके जो तीन भाई आपस में ये टिकटॉक बनाते हैं, क्या ये लोगों को अगर इनके वालिदैन इनका कंटेंट देखते रहते तो आज ये इस नैज पर ना आते।
لیکن ہوتا کچھ اس طرح ہے پاکستان میں کہ جب بھی یہ اس طرح کا کوئی ٹک ٹاکر جب وائرل ہوتا ہے تو پھر اس کے والدین کہتے ہیں ٹھیک ہے جی اپنا کر رہا ہے جی اپنا کما رہا ہے. اب اپنا کرنا اور اپنا کمانے میں یہ فرق ہے. ابھی ان کی اتنی عمر نہیں ہے جتنے انہوں نے کارنامے کر ڈالے ہیں. یہ یقیناً جیل میں اب جو ہے نا جیل کی ہوا تو کھائیں گے, لیکن ان والدین کا کیا قصور ہے جناب؟ ان والدین کا یہی قصور ہے کہ انہوں نے بچوں کی جو تربیت ہے وہ نہیں کی. انہوں نے بچوں کو پالا ہے, تربیت کرنا اور بات ہے, پالنا اور بات ہے. یقیناً علی جٹ جو ہے وہ اب اندر بیٹھا ہوا ہے. کافی سارے لوگوں نے, انفلوئنسرز نے جو ہے وہ ان کے خلاف ویڈیو ڈالی. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے غلط کام کیا. لیکن اب انفلوئنسر جو ہے وہ اگر اس کی والدہ کے حق میں ویڈیو بناتے ہیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے حق میں ویڈیو بنائی جا رہی ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن اب جتنے بھی ٹک ٹاکرز ہیں, ان کے جو والدین ہیں, اب یہ کوشش کریں گے, دیکھیں گے اب کنٹینٹ, اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں گے کہ کہیں ہمارے بچے سے ایسی کچھ سنگین غلطی تو نہیں ہو رہی. اگر سنگین غلطی ہو رہی ہے تو پھر جو ہے وہ اسٹیٹ ان کے خلاف ایکشن لے گی. بہت بڑا ایک مسئلہ بن سکتا ہے. علی جٹ کی والدہ آج رو کر یہ منتیں کر رہی ہے, ریکویسٹ کر رہی ہے, خدا را میرے بچے کو جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے آزاد کروایا جائے. لیکن جب 295 لگا ہو, جس میں وکلا حضرات نے اب انٹری ڈال لی ہو, مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہوں, تو پھر کوئی رعایت نہیں ہے. پھر اس معاملے کو لے کر کچھ پیچھے ہٹنے کو جو ہے نا وہ کوئی چیز باقی نہیں بچی. اب علی جٹ جو ہے وہ اپنے مقدمات کو بھی فیس کرے گا, اور اس کا جو ہے وہ جو بھی اس کی سزا ہوگی وہ سزا بھی جو ہے نا وہ برداشت کرے گا. لیکن یقیناً ایک ماں جو ہے وہ اپنے بیٹے سے ایک جدا ہے, اور اس ٹائم ان کے گھر میں ایک صف ماتم بچھا ہوا ہے. لیکن اس صف ماتم کے بعد ان کو بھی یہ چیز سوچنی چاہیے کہ جناب ہمیں کس طرح ٹک ٹاک بنانی چاہیے. ایک جو ٹک ٹاکر حضرات ہیں ان کو بھی یہ دیکھنا چاہیے, خدا را ولگیرٹی نہ پھیلائے, خدا را اسلام کا مذاق نہ اڑائے کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, لیکن ہم اپنے ملک میں ہم اپنے دین کا مذاق اڑائیں گے. یہ ساری چیزیں ہمیں سوچنی ہوں گی. اور ہمارے جتنے بھی والدین ہیں, جو بزرگ ہیں, ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں. لیکن آج کل لوگوں نے جو ہے وہ بچوں کو موبائل دے دیے ہیں, اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب خیر ہے, بچہ ہے, خیر ہے, کوئی نہیں. لیکن وہی خیر اور ان کو جو ہے وہ شر کی طرف لے کے آتی ہے. اور وہی جو ٹک ٹاکر اور وہی جو پب جی گیم کھیلنے والے, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ پھر بعد میں ان کی تربیت کے اوپر ایفیکٹ کرتے ہیں. میرا ٹیچنگ سے 7-8 سال کا تعلق رہا ہے, لیکن یقین کیجئے کہ آج میرا دل ٹیچنگ سے ٹوٹ چکا ہے کہ جناب میں نے نہیں پڑھانا. میں بالکل اب چھوڑ کر جو ہے وہ پڑھانا چھوڑ کر میں نے اپنا بزنس کر لیا, اللہ کا شکر ہے. لیکن اس وجہ سے پڑھانا چھوڑا ہے کیونکہ میرا دل ٹوٹا ہوا ہے اس معاملے کو لے کر. میں بہت زیادہ اداس ہوں. یہ جو لڑکے ہیں, یہ جو آج کل کی جو جنریشن زی ہے, یہ انتہائی فضول ہے, اس میں کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. ہم اپنے ٹیچرز کو جو ہے وہ جس طریقے سے گلاس میں پانی دیا کرتے تھے تو ہم دونوں ہاتھ رکھ کے ایک رسپیکٹ دیا کرتے تھے. لیکن یہاں پر جو ہے وہ جب بھی پانی ایک ٹیچر مانگتا ہے تو یہاں سے کونے سے پکڑ کے جو ہے نا اس کو پیش کیا جاتا ہے, جناب یہ لے. انسان کو ایک تکلیف ہوتی ہے کہ ہم کن بچوں کو پڑھا رہے ہیں, کس قوم کو پڑھا رہے ہیں. یہی قوم جب ہمارے سامنے آ رہی ہوتی ہے تو خدا کی قسم سلام تک بھی نہیں دیتے. یہ ان کے اندر یہ ایتھکس ہے. میں تو حیران ہوتا ہوں کہ ہماری جنریشن زی آخر کر کیا رہی ہے. اگر یہی کام کرتی رہی تو فیوچر میں تو پاکستان کو جو ہے نا وہ پاکستان میں کوئی انجینئر, ڈاکٹر وغیرہ, مجھے تو نہیں لگتا کوئی اس طرح کا کوئی بندہ پھر سامنے آئے. کیوں؟ کیونکہ ہمیں صرف شارٹ کٹ چاہیے. اور شارٹ کٹ میں کیا ہے, جن لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر 15 16 سال کی محنت کی ہوئی ہے, وہ جو ہے وہ ایک بندہ آتا ہے, وہ شارٹ کٹ میں مطلب کوئی ایسی کوئی بکواس کرتا ہے اور وہ وائرل ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سوشل میڈیا پر طوفان بدتمیزی جو ہے وہ ایک دھرا گیا, اور طوفان بدتمیزی کے ساتھ ساتھ یقیناً ایک دل اداس ہوتا ہے ان ساری چیزوں کو دیکھ کر. آج علی ٹک ٹاکر اندر بیٹھا ہوا ہے, یقیناً وہ اپنی سزا جو ہے وہ کرے گا. میں اس کے حق میں کوئی آواز نہیں اٹھاؤں گا, لیکن میں اس کی جو والدہ ہے اس کے لیے میرا ایک پیغام ہے, خدا را کہ اب آپ لوگوں کے بچوں کے لیے جو ہے وہ ایک ویڈیو بنائیں, اور ان کو ان کے جو والدین ہیں ان کو کہیں کہ جناب اپنے بچوں کو سمجھائیں, کہیں وہ میرے جیسی غلطی تو نہیں کر رہے ہیں. ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.